हुकूमत ने मिनी बजट के बाद बिजली के बिल्स में भी इजाफा कर दिया। बिजली के बिल्स में फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की शमूलियत पर कारोबारी शख्सियात परेशान हो गई। मुल्तान से रिपोर्ट कर रहे हैं अमजद मलिक। हुकूमती मिनी बजट के बाद मुल्क में महंगाई का तूफान आ गया, जिसकी वजह से तमाम कारोबारी शख्सियात परेशान हो गई हैं। सदर चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स एंड इंडस्ट्रीज शेख फैसल सईद कहते हैं कि बिजली के बिलों में फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट ताजिर बरादरी और छोटी सनतों के लिए नया बोझ है। बिजली और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मुसलसल इजाफा महंगाई का सुनामी ला रहा है। FPA लागू करने की वजह से बिल कई गुना बढ़ गए हैं। इंडस्ट्री के लोगों को नहीं पता कि हमारा बिल कितना आएगा, यूनिट की कॉस्ट क्या होगी। तो मैं समझता हूं कि जो ये इन्होंने इस दफा जालमाना इकदाम किया है, जो ये बिजली के बिलों के अंदर, इससे इंडस्ट्री को बहुत ज्यादा, छोटी इंडस्ट्री बहुत ज्यादा प्रॉब्लम में है। शेख फैसल सईद का कहना था कि काबीना मौजूदा सूरत हाल का फौरी नोटिस ले, नए आयद किए गए इजाफी टैक्स फौरी तौर पर वापस लिए जाएं। जो आवाम है वो महंगाई में पहले से ही पिस रही है, तो इसके अंदर ये है कि जो आफ्टर इफेक्ट्स हैं उनको भी देखा जाए कि उनको किस तरीके से दूर किया जा सकते हैं, वरना ये डॉक्यूमेंटेशन के चक्कर में महंगाई का एक ऐसा तूफान आ रहा है जिसके ऊपर आवाम के लिए जो है सरवाइव करना मुश्किल हो जाएगा। कारोबारी शख्सियात ने मिनी बजट के बाद महंगाई और नए टैक्सेस को खत्म करके रिलीफ देने का मुतालबा किया है। कैमरामैन अजीम शहजाद के साथ अमजद मलिक, मुल्तान। पीपल्स पार्टी हुकूमत के खिलाफ लॉन्ग मार्च के लिए तैयार है। साबिक रुकने कौमी असम्बली सैयद अब्दुल कादिर गिलानी कहते हैं अवाम महंगाई से तंग है, लॉन्ग मार्च हुकूमत को घर छोड़कर आएगा। पीपल्स पार्टी 27 फरवरी को महंगाई के खिलाफ लॉन्ग मार्च करेगी। साबिक रुकने कौमी असम्बली सैयद अब्दुल कादिर गिलानी का कहना था जो महंगाई 3.5 साल में हुई वो 20 साल बाद होनी चाहिए थी। हुकूमत के कंट्रोल में कुछ नहीं, अशिया खुरनूई समेत हर चीज की कीमतें आसमान पर पहुंच चुकी हैं। वजीर आजम और वुज़रा झूठी तसल्लियां दे रहे हैं। सिर्फ इन्होंने अवाम को झूठी तसल्लियां, झूठे लारे, वजीर से लेके इनके हुकूमती वुज़रा, इनके वजीर आजम, इनके वजीर आला, कोई डिलीवरी नहीं है। सैयद अब्दुल कादिर गिलानी का कहना था अवाम को कोई रिलीफ नहीं मिल रहा, हुकूमत बंद गली में जा रही है, लॉन्ग मार्च गिरती हुकूमत को गिरा देगा। लॉन्ग मार्च होगा तो ये आप यूं समझें कि ये एक बंद गली में हुकूमत जा रही है और इनका डेड एंड है। ये हुकूमत अपने वजन से और अपनी बेवकूफ़ियों से और इल मैनेजमेंट की वजह से ये गिरेगी और जल्दी गिरेगी इंशाल्लाह। उन्होंने मजीद कहा लॉन्ग मार्च तारीखी होगा। कैमरामैन अजीम शहजाद के साथ अमजद मलिक, मुल्तान। सूर्य गैस का बहरान बन गया मियांवाली के बासियों का कड़ा इम्तिहान। कई घंटों की बंदिश की वजह से अमूर खानादारी और कारोबारी सरगर्मियां शदीद मुतासिर है। शहरी इंतजामिया के खिलाफ फट पड़े। तफसीलात जानते इस रिपोर्ट में। मियांवाली में सुई गैस की लोड शेडिंग ने घरेलू सार्फिन की मुश्किलात बढ़ा दी, जबकि होटल मालकान का कहना था कि कई घंटे गैस गायब रहती है। अगर 1-8 घंटे के लिए गैस आ भी जाए तो प्रेशर न होने के बराबर होता है। महंगे दामों लकड़ियां खरीदने पर मजबूर हैं। कुछ घंटे गैस आंदी है उस प्रेशर कोनी, उस बाद लकड़ियां साड़ के गुजारा करें दिया। भाई सारा मुतालबा ये है भाई सन गैस जीती वजे, प्रेशर यानी कि सही कीता वजे, सारा यानी कि तनूर दा निजाम सही कीता वजे। गैस होंदी कोई नहीं ते बड़े औखे हैं जो कि ना को आधा घंटा आंदी है बात लगी है। होटल मालकान का कहना था कि गैस आती नहीं, महकमे वाले हर माह भारी भरगम बिल भेज देते हैं। मौजूदा हालात में बच्चों का पेट पालना मुश्किल हो गया है। गैस का लोड नहीं है, प्रेशर नहीं है, इसी वजह से मजबूरी में हमने तपल का काम शुरू करना पड़ गया है। हम कारीगरों को तनख्वाह देते थे, वो गैस न होने की वजह से तनख्वाह भी नहीं निकलती है। बाजार के अंदर पहले गैस सफार सेल हो रही थी 160 रुपए, अब फिर सफार सेल हो रही है 240 रुपए। अब मुझे बताएं कि हम किस तरह अफोर्ड करें। शहरी हलकों ने मुतल्लिका हुकाम से गैस लोड शेडिंग फौरी खत्म करने का मुतालबा किया है। कैमरामैन शिराज इकबाल के साथ अख्तर मजाज, मियांवाली। फंड्स की कमी या वजह कुछ और शहर ओलिया के मज़ारात सोलर एनर्जी पर मुंतकिल न हो सके। मुल्तान के मज़ारात को सोलर एनर्जी पर मुंतकिल किया जाना था। मज़ारात को 6 माह बाद भी सोलर एनर्जी पर मुंतकिल न किया जा सका। इसी पर मज़ीद बात करेंगे सुहेरा तारिक से। जी सुहेरा, बताएगा क्या वजह बनी, मनसूबा अभी तक मुकम्मल क्यों ना हो सका? 20 मज़ारात को सोलर एनर्जी पर मुंतकिल करने का ऐलान जो है वो 6 माह पहले किया गया था। सूबाई वज़ीर तवानाई डॉक्टर अख्तर मलिक ने सूबाई वज़ीर बराए औकाफ के दौरे के दौरान ये ऐलान किया था कि
ان مزارات کو سولر انرجی پر منتقل کیا جائے گا، لیکن اس فیصلے پر کوئی عمل درآمد نہیں ہو سکا ہے اور اس منصوبے کے لیے فنڈز بھی جاری جو ہے وہ نہیں کیے گئے۔ فنڈ جاری نہ ہونے کی وجہ سے اب تک یہ منصوبہ جو ہے وہ تاخیر کا شکار ہے اور ایک بھی مزار کو سولر انرجی پر منتقل نہیں کیا جا سکا۔ ٹھیک ہے سہیرا، بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ شہر اولیا کے بیشتر اسٹریٹ لائٹس ناکارہ ہوگی، بزرگوں کا شہر ملتان اندھیرے میں ڈوب گیا۔ انتظامیہ کی لاپرواہی اور غفلت نے شہریوں کا جینا عذاب کر دیا۔ اسی پر مزید بات کریں گے سہیب گرمانی سے۔ جی سہیب، بتائیے گا اس حوالے سے۔ بالکل، ہم ملتان کے مصروف ترین چوک میں ایم ڈی اے چوک میں موجود ہیں اور یہاں پہ اسٹریٹ لائٹس غائب ہیں۔ اسٹریٹ لائٹس اگر موجود ہیں تو وہ ناکارہ صورت میں ہیں اور اسٹریٹ لائٹس نہ ہونے کی وجہ سے شہریوں کو کافی مشکلات کا سامنا ہے۔ آئے روز حادثات میں اضافہ ہو رہا ہے اور وارداتیں جو ہیں وہ بھی بڑھ رہی ہیں۔ اسٹریٹ لائٹس نہ ہونے کی وجہ سے رات گئے دکاندار یہاں پہ بیٹھے ہوتے ہیں، ان کے ساتھ جو ہے وارداتیں ہو سکتی ہیں اور روڈ پہ بھی چلتے ہوئے راہگیروں کے ساتھ وارداتیں ہوتی ہیں۔ کیا کہیں گے، انتظامیہ فعال نہیں کرتی ہیں؟ نہیں، انتظامیہ سے ویسے پرزور اپیل ہے کہ انتظامیہ اس طرف بالکل غفلت کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ جہاں جہاں کم از کم زیادہ آبادی والے علاقے ہیں، اب اس طرف تو روشنی ہے، اس طرف سارا اندھیرا ہے، حالانکہ آبادی اتنی زیادہ ہے، رات 12-1 بجے تک ٹریفک چلتی رہتی ہے اور روڈ کلیئر نظر نہ آنے کی وجہ سے حادثات بھی ہوتے ہیں۔ کئی بیچارے بزرگ گر جاتے ہیں اور وارداتیں تو اکثر ہو جاتی ہیں نا، کوئی پرس چھین لینا عورتوں سے اندھیرے میں، وہ جیسے ہی کوئی رکشہ بھی اندھیرے میں کھڑے ہوتے ہیں، سواری بھی ہوتی ہے، وہ رکشے میں واردات کر دیتے ہیں، پتہ نہیں چلتا کون کدھر سے واردات کر کے چلا گیا ہے۔ لہذا حکومت سے پرزور اپیل ہے کہ جہاں جہاں آبادی کی ریشو زیادہ ہے وہاں کم از کم اسٹریٹ لائٹ کا انتظام باقاعدہ ہونا چاہیے، ان کی دیکھ بھال ہونی چاہیے۔ اکثر اسٹریٹیں لگی بھی ہوئی ہیں تو وہاں بجلی کی سپلائی نہیں ہے، وہ ایسی دیکھنے میں نظر آتی ہیں لیکن سپلائی نہیں ہوتی، اب فعال نہیں ہے وہ۔ جہاں پہ اسٹریٹ لائٹس لگی ہوئی ہیں وہ فعال نہیں ہے اور اکثر جگہوں پہ جو ہے اسٹریٹ لائٹس ہیں ہی نہیں۔ حکومت سے اپیل کی جا رہی ہے کہ جلد سے جلد اس معاملے کو دیکھیں اور اس پہ غور کریں، اسٹریٹ لائٹس فعال کریں، ان کی نگرانی کریں کیونکہ حادثات جو ہیں ان میں اضافہ ہو رہا ہے۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ ملتان میں سیکرٹری ہاؤسنگ جنوبی پنجاب جاوید اختر محمود کا ڈپٹی سیکرٹری ہاؤسنگ ملک زاہد اقبال کے ہمراہ مدنی چوک فلائی اوور کا دورہ، ڈی جی ایم ٹی اے کیسر سلیم اور ڈائریکٹر انجینئرنگ رانا وسیم کی بریفنگ۔ سیکرٹری ہاؤسنگ کا کہنا تھا کہ کام کی رفتار کو تیز کریں اور لیبر کی تعداد زیادہ کریں۔ انہوں نے مزید کہا کہ کام میں معیار اور مقدار پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ مدنی چوک فلائی اوور کا کام مارچ میں ہر صورت مکمل کیا جائے گا۔ بہاول نگر میں ڈی پی او محمد ظفر بزدار کی ایگل اسکواڈ کے اہلکاروں سے میٹنگ ہوئی۔ ڈی ایس پی صدر سرکل محمد ندیم بھی موجود تھے۔ ایس ایچ او تھانہ صدر سٹی اور بی ڈویژن بھی میٹنگ میں موجود تھے۔ ڈی پی او محمد ظفر بزدار کا کہنا تھا کہ ایگل اسکواڈ کے اہلکار شہر میں گشت کے نظام کو مزید مؤثر بنائیں گے۔ شہر کو مختلف سیکٹر میں تقسیم کر کے ڈیوٹی کو یقینی بنایا جائے گا۔ ملتان میں ایڈیشنل سیکرٹری جنگلات، فشریز اور وائلڈ لائف جنوبی پنجاب فہد حیدر بزدار کا دورہ میاں چنو فش ہیچری کا دورہ کیا، زیر تعمیر فش بلڈنگ کا معائنہ بھی کیا۔ اس موقع پر ڈپٹی ڈائریکٹر فش ہیچری میاں چنو محمد اسحاق نے ہیچری سے متعلق بریفنگ دی۔ 70ویں انٹرنیشنل چولستان ڈیزرٹ ریلی کے انتظامات کے سلسلے میں اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ کمشنر بہاولپور ظفر اقبال کا کہنا تھا کہ بہاولپور رحیم یار خان بہاول نگر اضلاع میں ایک ہفتہ تقریبات ہوں گی۔ اس موقع پر ڈیزرٹ ریلی، بائک ریس، آتش بازی اور چراغاں کیا جائے گا۔ ایرو شو، فوڈ اسٹریٹ اور مقامی دستکاری شو منعقد کیے جائیں گے۔ ملتان کی شیخ برادری بھی سیاست کے میدان میں آگئی۔ شیخ خاور اکبر کو پی پی 216 میں اپنا امیدوار نامزد کر دیا۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ ملتان کی شیخ قریشی برادری نے پی پی 216 میں شیخ خاور اکبر کو اپنا امیدوار نامزد کر دیا۔ خاور اکبر مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر الیکشن لڑنے کے خواہش مند ہیں۔ شیخ خاور اکبر نے روہی کو بتایا وہ بھرپور طریقے سے الیکشن لڑیں گے۔ شہباز شریف سے ملاقات مثبت رہی۔ مسلم لیگ نون کے ٹکٹ کا خواہش مند ہوں۔ پارٹی ٹکٹ کے حوالے سے ابھی ہماری ان سے ملاقات ہوئی ہے، وہ انشاءاللہ ابھی دوبارہ بھی ہماری میٹنگ ہے
اور اللہ پاک خیر کریں گے انشاءاللہ۔ شیخ خاور اکبر کا کہنا تھا خستہ حال عمارتیں اندرون شہر کا بڑا مسئلہ ہیں، وہ کامیاب ہو کر یہاں کے مسائل حل کریں گے۔ ہمارا جو اندرون شہر ہے وہ سارا بوسیدہ عمارتیں ہیں، منسٹری لیول پہ انسان آ جاتا ہے، اس کے باوجود بھی یہ کام نہیں ہوتے، تو پھر کب ہوں گے کام؟ یہ اسٹریٹ لائٹس ہیں، ٹف ٹائلز ہیں، سیوریج ہے، اور ہمارے یہاں پر نوکری ہیں، کسی قسم کا کوئی بھی پراپر کوئی کسی قسم کا کام نہیں ہوا۔ شیخ خاور اکبر کا مزید کہنا تھا ان کے گھرانے کا تعلق شروع سے مسلم لیگ نون سے ہے، جبکہ اس حلقے میں اکثریتی ووٹ بھی نون لیگ کا ہے، اس لیے ٹکٹ بھی انہیں ہی ملے گا۔ کیمرامین وسیم کے ساتھ جنید انور، ملتان۔ ملتان میں بلدیاتی انتخابات کے لیے بڑے بڑے امیدواران میدان میں اترنے کو تیار ہیں۔ چیئرمین مارکیٹ کمیٹی شیخ طاہر کا میئر ملتان کا الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا۔ کہتے ہیں تحریک انصاف کی ٹکٹ پر میئر ملتان کا الیکشن لڑوں گا۔ اسی پر مزید بات کریں گے جنید انور سے۔ جی جنید بتائیے گا۔ جی بالکل، بلدیاتی انتخابات کے اندر بڑے بڑے میدان جو ہے وہ بلدیاتی انتخابات میں اترنے کے لیے بےتاب ہے۔ چیئرمین مارکیٹ کمیٹی کی جانب سے بھی میئر ملتان کا الیکشن لڑنے کی خواہش کا اظہار کر دیا گیا ہے۔ چیئرمین مارکیٹ کمیٹی شیخ طاہر جو ہے وہ تحریک انصاف کی ٹکٹ پر میئر ملتان کا الیکشن لڑنا چاہتے ہیں۔ دوستوں سے جو ہے مشاورت کا عمل بھی جاری ہے، اور اس وقت ہمارے ساتھ موجود سے بات کریں گے۔ ہماری پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ طور پر ہماری گورنمنٹ نے اعلان کر دیا ہے، انشاءاللہ مئی میں انتخابات ہونے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ پہلے بھی گورنمنٹ نے ہماری پارٹی نے ہم پر اعتماد کا اظہار کیا تھا اور مجھے ڈپٹی میئر کی ٹکٹ دی تھی، اور اب بھی انشاءاللہ میں توقع رکھتا ہوں کہ میئر ملتان کے لیے ہمارا نام انشاءاللہ ضرور ہوگا انشاءاللہ عزیز۔ اچھا شیخ صاحب، براہ راست الیکشن آپ سمجھتے ہیں کہ ایک مشکل ترین الیکشن ہے اور پورے شہر سے ووٹ لینے ہیں، یہ لڑنا ذرا کافی مشکل ہوگا؟ نہیں، آپ پاکستان تحریک انصاف نے پہلے ہی کہا تھا کہ ہم عوام میں جائیں گے اور عوامی نمائندے عوام سے ہی ووٹ لیں گے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے پورے ملتان کے لوگ پاکستان تحریک انصاف کا انتخاب کریں گے، اور انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کا ہی میئر ملتان ہوگا۔ بالکل، شیخ محمد طاہر کا بھی میئر ملتان کا الیکشن لڑنے کا اعلان، اور ان کا کہنا ہے اگر پارٹی ٹکٹ ان کو ملتا ہے، جس طرح کہ پہلے بھی پارٹی نے ان پر اعتماد کیا، اگر دوبارہ اعتماد پارٹی کرتی ہے تو ملتان کی تعمیر و ترقی کے لیے جو ہے وہ۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ پنجاب میں بلدیاتی الیکشن کروانے کے لیے تاریخ دینے کا معاملہ، الیکشن کمیشن نے چیف سیکرٹری اور سیکرٹری بلدیات کو طلب کر لیا۔ الیکشن کمیشن نے پنجاب میں بلدیاتی الیکشن کی تاریخ دینے کے لیے سیکرٹری بلدیات اور چیف سیکرٹری کو طلب کر لیا ہے۔ چیف سیکرٹری اور سیکرٹری بلدیات کو 1 فروری کو طلب کیا گیا ہے۔ حکومت نے جنوبی پنجاب صوبہ بنانے کے لیے نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے مدد مانگ لی ہے۔ شاہ محمود قریشی نے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف اور بلاول بھٹو کو خط لکھ دیے ہیں۔ حکومت نے پارلیمنٹ کی خصوصی کمیٹی کے لیے اپوزیشن سے نام مانگ لیے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا خط قائد حزب اختلاف کے دفتر میں موصول ہو گیا۔ خط میں لکھا گیا کہ جنوبی پنجاب صوبہ اس علاقے کے لوگوں کی دیرینہ خواہش ہے۔ بھاول نگر میں بچے کا پنجاب پولیس سے محبت کا منفرد اظہار، فیصل کالونی کے بچے کی سوشل میڈیا پر ڈی پی او سے ملاقات کی خواہش۔ ڈی پی او نے بچے کی سوشل میڈیا کے ذریعے ملاقات کی خواہش پوری کر دی۔ ملاقات کی خواہش پر ڈی پی او نے بچے کو اپنے دفتر بلا لیا۔ ڈی پی او نے دفتر آنے پر بچے کا استقبال کیا۔ ڈی پی او نے بچے کو اپنی گود میں بٹھایا اور پیار بھی کیا۔ محمد ظفر بزدار نے بچے کو پھول اور چاکلیٹ پیش کیے۔ نیوی افسران رحیم یار خان کی ٹیم کی جامپور آمد مختلف سکولز کا دورہ کیا۔ بحری فوج میں بھرتی کے لیے طلباء کو آگاہی دی گئی اور پمفلٹ بھی تقسیم کیے گئے۔ نیوی کے آفیسر لیفٹیننٹ راؤ محمد چراغ اور لیفٹیننٹ محمد عمران نے جامپور کے مختلف سکولز کا دورہ کیا۔ طلباء کو نیوی کی اہمیت کے بارے میں آگاہی دی گئی۔ رحیم یار خان میں دلہن آرٹ کے جدید طریقوں سے آگاہی کے لیے تربیتی ورکشاپ کا اہتمام کیا گیا۔ ماہر بیوٹیشین نے چہرے کے خد و خال نمایاں کرنے سے متعلق تربیت دی۔
खवातीन के लिए बनाव संघार में मेकअप एक आर्ट का दर्जा रखता है। दुल्हन की तैयारी में जिल्द के रंगों की मुनासबत से मेकअप किया जाता है। आंखों की बनावट और चेहरे के खदोखाल को नुमाया करना माहिर ब्यूटिशियन की खासियत होती है। नई ब्यूटिशियन को मेकअप के मियार और महाराना अंदाज अपनाने के लिए तरबियत दी गई। तैयार दुल्हन ने रैंप पर वॉक भी की। ब्यूटिशियन का कहना था कि दुल्हन की तैयारी तवज्जो तलब काम है। इसकी अहमियत को देखते हुए अमली तरबियत दी गई। हमारा इनको सिखाने का मकसद ये होता है कि आप छोटी आइज को कैसे बड़ा कर सकते हैं और ब्लैक कलर को कैसे वाइट कर सकते हैं और कैसे आप लुक चेंज कर सकते हैं और कैसे जो फीचर दबे हुए हैं उनको एनहेंस कर सकते हैं। तरबियती वर्कशॉप में शरीक खवातीन का कहना था कि इन्हें जदीद तरीके सीखने को मिले। जो घर में बैठी हैं यानी कि लड़कियां जो सीख नहीं सकती यानी कि भारी भरकम जो है रकम नहीं अदा कर सकती, वो इस तरह की क्लासेस यानी कि अटेंड करके और अच्छी यानी कि अर्निंग कर सकती हैं और मतलब कि अपना पार्लर खोल सकती हैं। मेकअप अब एक आर्ट का दर्जा रखता है। इसका सही इस्तेमाल दुल्हन के हुस्न को चार चांद लगा देता है। कैमरामैन अनवर सुहेल के साथ आसिम सदीक, रोही, रहीम यार खान। पाकिस्तान के मशहूर ड्रामे में अपनी शायरी की बदौलत शोहरत हासिल करने वाले मारूफ अदाकार अदील अफजल की रोही से गुफ्तगू। कहते हैं जदीद दौर में भी उर्दू से मोहब्बत करने वाले मौजूद हैं। इसी पर मज़ीद बात करेंगे वसीम शहजाद से। जी वसीम, बताइएगा। जी बिल्कुल, मशहूर ड्रामा फेम नासाज का इस वक्त जो करैक्टर है वो इस वक्त हमारे हमरा मौजूद है, मुल्तान पहुंचे हैं। सबसे पहले तो ये बताएं कि ड्रामे की अगर मैं बात करूं तो वो भी टॉप ट्रेंडिंग पर जो है वो जा रहा है। क्या समझते हैं कि वो ड्रामा माशरे की किस तरह से अक्कासी कर रहा है? जो अपने तौर पे मुझे वजह समझ आती है वो शायद ये कि उसकी कहानी में मुसलसल एक प्रोग्रेशन है, किरदार आ रहे हैं जा रहे हैं, कहानी आगे बढ़ रही है, रुकी भी नहीं है। तो बहुत सारे लोग परिजात के अंदर अपना आप देख सकते हैं। उनके साथ जो कुछ जिंदगी ने जिस तरीके से आमतौर पे होता है ना, जो सीधे रास्ते पे जा रहा होता है उसके साथ हमेशा मुश्किलात रहती हैं, तो वो लोगों को उसके अंदर बहुत कुछ अपना वो नजर आ रहा है, अपना आप नजर आ रहा है। और दूसरी बात, शायद बहुत अरसे से लोग एक अच्छी उर्दू जबान को मिस कर रहे थे या शायरी को, इस तरीके के जायके को मिस कर रहे थे, वो उनको मिला है। तो अदिल भाई, अगर मैं बात करता चलूँ आपके करैक्टर की और आपकी शायरी की, उसको जो है वो बहुत ज़्यादा शोहरत ड्रामे में हासिल हो रही है, क्या कहेंगे आप इस हवाले से? देखिए, इस हवाले से सबसे मेरे ख्याल से इस किरदार